कैसब क्या सर्दियों में हीटर के सामने नमाज अदा करना शरअन दुरुस्त है? देखिए आमद भाई, जो हम हीटर इस्तेमाल करते हैं जी जी आमतौर पे ये मसाजिद में भी लगे होते हैं, गैस वाले हीटर भी हैं, बिजली वाले हीटर भी हैं, बिल्कुल या घर में इस तरह इस्तेमाल हो रहे होते हैं। बिल्कुल। इनका मकसद जो है ना वो हीट हासिल करना है, ये गर्मी तपश हासिल करना है, सर्दी से बचाव है। सही। तो हमारी नीयत जो है ना वो नहीं है जो आग परस्तों की होती है कि वो आग सामने रख के उसकी इबादत करते हैं। बिल्कुल तो कोई भी मुसलमान अगर सामने हीटर लगाता है या फ्रंट पे हीटर लगा हुआ है और वो नमाज पढ़ रहा है तो उसकी कत्तान यानी 1%, 0% भी बल्कि आप कह लें कि वो नीयत नहीं होती कि ये हीटर की इबादत की जा रही है या आग को पूजा जा रहा है या आग की कोई अहमियत है इस हवाले से। सही। तो इस वजह से मेरे ख्याल के मुताबिक ये दुरुस्त है, अगर हीटर लगा है सामने और इंसान नमाज पढ़ रहा है तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। क्या जराबों पर मसा करना दुरुस्त है? जराबों पर मसा करना शरअन दुरुस्त है। सही। इमाम अबू दाऊद रहमहुल्लाह दीगर आइमा मुहद्दिसीन ने अपनी अपनी किताबों के अंदर ये अबवाब कायम किया, अलमसु अलल जौरबैन, जराबों पर मसा। और उन्होंने नीचे वो हदीस कोट की है जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलता है कि आपने जराबों पर मसा किया है। तो लिहाजा अगर कोई इंसान सर्दी से बचाव के लिए तहारत की हालत में साफ जराबें पहनता है और वो उस पर मसा करना चाहता है तो वो मसा कर सकता है। सही। अगर मुकीम है तो वो जो है ना 5 नमाजें यानी 24 घंटे दरमियान में जितनी भी नमाजें आ जाए वो मसा कर सकता है। इसी तरह अगर मुसाफिर है तो वो 3 दिन और 3 रातों तक मसा कर सकता है। बहुत सारे सहाबा इकराम से भी ये साबित है कि वो जराबों पर मसा किया करते थे। गालिबन 12 सहाबा इकराम के नाम मिलते हैं, जामे तिर्मिज़ी अलमसु अलल जौरबैन, और इसी तरह इमाम अबू दाऊद की किताब वुज़ू में अलमसु अलल जौरबैन पढ़ लें तो सहाबा इकराम के नाम मिलते हैं जो जराबों पर मसा किया करते थे, यानी उनके नज़दीक ये जायज़ था। सही। मौज़ों पर मसा भी दुरुस्त है, लेकिन जराबों पर मसा भी अगर कोई करना चाहे तो वो कर सकता है। इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह पहले जो है ना वो जराबों पर मसे को जायज़ नहीं समझते थे, ठीक है। लेकिन उम्र के आखिरी हिस्से में उन्होंने भी इसको जायज़ करार दे दिया था, यानी वो भी ये समझते थे कि उनका जो पहले वाला मौक़िफ़ है वो दुरुस्त नहीं था। सही। इसके लिए आप जो है ना वो हिदाया पढ़ सकते हैं, हनफियों की जो बिल्कुल मोटबर किताब है। जी बिल्कुल, हिदाया पढ़ सकते हैं आप, उसमें भी ये लिखा है कि इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह ने अपनी उम्र के आखिरी हिस्से में जो है ना वो मसा किया है जुराबों पर। सही। इसी तरह जामे तिर्मिज़ी में भी ये है कि इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह ने जुराबों पर मसा किया है। लेकिन हमारे हनफी भाई जो है ना वो इसको पता नहीं क्यों जायज़ नहीं समझते और वो ऐसी कड़ी शराइत लगाते हैं। सही। ऐसी कड़ी शराइत लगाते हैं जिनका जिक्र जो है ना वो किसी हदीस में नहीं है, मनगढ़ंत यानी अपनी जहन की इख्तिरा है। बाज़ कहते हैं कि ऐसी जुराबें पहननी चाहिए जो 80 जो है ना वो मील तक बंदा चले और वो फटे ना, कोई कहता है 40 मील तक चले और वो फटे ना। इस तरह की जो है ना वो फजूल शराइत हैं जिनका जिक्र किसी हदीस में नहीं है। तो ऐसी जुराब जो अपने मकसद को पूरा कर रही है। सही। मकसद इसका क्या होता है? पाँव को गर्म रखना, सर्दी से बचाव करना। जो जुराब ये मकसद पूरा कर रही है, सही, वो चाहे कितनी मोटी है कितनी नहीं है, वो किस तरह की भी है, उस पर मसा हो सकता है। हाँ, बहुत बारीक यानी जिससे पाँव बिल्कुल नजर आ रहा हो और जो सर्दी को रोक भी ना रही। सही। जुराब का मकसद है सर्दी से बचाओ, बिल्कुल। और ऐसी जुराब जो सर्दी को रोक ना रही हो, पाँव क्लियर नजर आ रहा हो, हाँ ठीक है, जैसे गर्मियों वाली जुराब होती है उस पर मसा ना किया जाए। लेकिन जो हमारे यहाँ आम तौर पे सर्दियों में जुराबें पहनी जाती हैं वो मोटी हैं। सही। वो मोटी हैं, उनसे पाँव आम तौर पर नजर नहीं आता। तो उस पर अगर कोई मसा करना चाहे तो लोगों की सहूलत है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दीन इस्लाम में सहूलत दी हुई है। अब देखें सर्दी का मौसम है, बिल्कुल, और सर्दी भी शदीद है। अब इन दिनों में जो हमारे यहाँ सर्दी पड़ रही है, शदीद पड़ रही है, बिल्कुल। तो अल्लाह ताला ने अगर सहूलत दी है तो लोगों को जो है ना वो मामला लोगों के साथ करना चाहिए जिसमें अल्लाह ताला ने आसानी रखी हुई है। यानी ये वो आसानी है जो जिसकी दलील मिलती है। तो लोगों पे सख्ती करना या लोगों को ये कहना कि जुराब पर मसा दुरुस्त नहीं है, बल्कि बाज़ तो ऐसे मुतशद्दिद हैं वो ऐसे इमाम के पीछे नमाज नहीं पढ़ते जिसने जुराबों पर मसा किया हो, यानी ये उनका ज़हन है। ठीक है, अगर कोई ना पढ़ना चाहे ना पढ़े, कोई जुराब में ना जो है ना इस पर मसा ना करना चाहे ना करे,
لیکن جو کر رہے ہیں ان کو کرنے دیں. کیوں؟ دلیل موجود ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، صحابہ کرام سے ثابت ہے جرابوں پر مسح. اور موزے اور جراب کا مقصد ایک ہے. موزے بھی اسی لیے پہنے جاتے ہیں سردی کو روکنے کے لیے. جی بالکل، سردی سے بچاؤ کے لیے. اور جراب جو ہے نا وہ جو سردیوں والی موٹی جراب ہے وہ بھی اسی لیے پہنی جاتی ہے تاکہ جو ہے نا وہ سردی سے بچاؤ حاصل کیا جائے. تو لہٰذا اگر کوئی جراب پر مسح کرنا چاہتا ہے تو وہ کر سکتا ہے، شرعاً اس کی دلیل موجود. کیسے ٹخنوں کے نیچے جو شورٹس جرابیں پہنی جاتی ہیں کیا ان پہ مسح جائز ہے؟ بعض جو ہے نا اب جرابیں اس طرح کی آ گئی ہیں کہ وہ ٹخنے ننگے ہو رہے ہوتے ہیں، بالکل چھوٹی ہے، صرف پاؤں ڈھکا جاتا ہے. تو ایسی جراب پر مسح نہیں کرنا چاہیے. کم از کم وہ جراب جو پاؤں کا ایسا حصہ یعنی جو وضو میں دھویا جاتا ہے، مثال ٹخنوں سمیت پاؤں کو دھویا جاتا ہے، تو کم از کم اتنا جو ہے نا وہ جراب نے اس حصہ چھپایا ہو تو اس پہ مسح کرنا چاہیے. جو بہت چھوٹا مطلب چھوٹی جرابیں ہیں، ٹخنے ننگے ہو رہے ہیں، تو اس سے جو ہے نا مسح نہیں کرنا چاہیے اس پہ، اور بلکہ پرہیز رکھنا چاہیے. قاسم کیا سردی کے موسم میں تیمم کیا جا سکتے ہیں؟ دیکھیں بعض علاقوں میں یا بعض جگہوں پہ سردی شدید پڑتی ہے، شدید سردی، برف باری بھی ہو رہی ہوتی ہے، شدید سردی. اگر کوئی بوڑھا آدمی ہے وہ گرم پانی سے بھی وضو کرے تو اس سے برداشت نہیں ہوگا. یا اسی طرح کوئی مریض ہے وہ گرم پانی سے بھی وضو کرے تو جو ہے نا اس کے لیے ناقابل برداشت ہے. بعض مریض ایسے ہم نے دیکھے ہیں کہ سردی میں بستر سے اٹھ کر گرم پانی سے ہی چاہے وضو کرنا ہو، جو ہے نا وہ واش روم تک جا کے وضو کرنا ان کے لیے بہت دشواری ہے. بلکہ اگر وہ وضو کریں چاہے گرم پانی سے ہی تو ان کو سردی لگتی ہے، اور شدید سردی لگتی ہے، تو اندیشہ ہے بیماری کا. تو میں یہ سمجھتا ہوں جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو جو ہے نا وہ رخصت دی تھی کہ جو صحابی مسئلہ پوچھا تھا ایک صحابی سے، دوسرے صحابی نے انتہائی سردی والی جو ہے نا وہ رات تھی، ان کو غسل کی ضرورت پڑ گئی. دوسرے صحابی نے کہا کہ آپ غسل کریں، پانی موجود ہے. تو اس صحابی نے غسل کیا تو اس کے نتیجے میں ان کی ڈیتھ ہو گئی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سختی فرمائی تھی. تو یعنی پانی بھی موجود تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پہ فرمایا تھا کہ وہ تیمم کر لیتا، اس کے لیے تیمم کافی تھا. تو یعنی اگر پانی موجود ہے لیکن پانی کے باوجود بالکل ایک انسان جو ہے نا وہ وضو نہیں کر سکتا تو وہ تیمم کر لے. شدید سردی ہے لیکن ہر انسان کا معاملہ جو ہے نا وہ ایک جیسا نہیں ہے. نوجوان ہے، ہیلدی آدمی ہے، وضو کر سکتا ہے. صرف کاہلی اور سستی کرتے ہوئے وہ تیمم کر کے وضو کرے، یہ درست نہیں ہے، یہ درست نہیں ہے. ہاں، انسان کو خود جو ہے نا وہ اس کا ضمیر بتا رہا ہوتا ہے کہ میں یہ وضو کر سکتا ہوں یا وضو نہیں کر سکتا، میرے لیے یہ قابل برداشت ہے یا قابل برداشت نہیں ہے. تو مختصراً عرض یہ ہے کہ جو انسان یہ سمجھتا ہے کہ میرے لیے شدید سردی کی وجہ سے وضو کرنا یا غسل کرنا ناقابل برداشت ہے، یا مجھے ڈر ہے کہ کہیں جو ہے نا بیماری لاحق نہ ہو جائے، بالکل، تو ایسا آدمی سردی کے موسم میں وضو بھی نہ کرے اور غسل بھی نہ کرے. ان دونوں صورتوں میں اس کو چاہیے کہ وہ تیمم کرے. کیسا پھر تیمم کا صحیح طریقہ کیا ہے اسلام میں؟ دیکھیں تیمم کا جو درست طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ انسان جو ہے نا صاف مٹی کے اوپر اپنے دونوں ہاتھ مارے، بسم اللہ پڑھ کے دونوں ہاتھ اپنے جو ہے نا وہ مٹی کے اوپر مارے. تو اس کے بعد اپنے ہاتھوں کو دیکھے، اگر مٹی زیادہ ہے تو وہ پھونک بھی مار سکتا ہے، یعنی مٹی کو کم بھی کر سکتا ہے. تو اس طرح دونوں ہاتھوں کو، یعنی تیمم کا یہ طریقہ ہے کہ اس طرح دونوں ہاتھوں کو وہ اپنے اس طرح چہرے پر ملے گا، اس طرح چہرے پر ملے گا، اور پھر یہ دایاں ہاتھ بائیں کے اوپر اور بایاں ہاتھ دائیں کے اوپر. یہ مکمل تیمم صحیح، یعنی اور یہ صرف ایک مرتبہ ہے، 2 دفعہ 3 دفعہ نہیں ہے. تیمم صرف ایک مرتبہ. دوبارہ پھر اس کا طریقہ جو ہے نا وہ توجہ سے دیکھ لیں کہ اپنے ہاتھ انسان جو ہے نا وہ مٹی پہ مارے. صحیح. اور اگر ہاتھوں پہ مٹی زیادہ لگی ہے تو وہ پھونک کے ذریعے سے اس کو کم بھی کر سکتا ہے. تو وہ ہاتھ اس طرح چہرے پہ، اور دایاں ہاتھ بائیں کے اوپر اور بایاں ہاتھ اس طرح دائیں کے اوپر. یہ تیمم کا جو ہے نا وہ مکمل طریقہ ہے. صحیح. قسم مٹی کون سی ہونی چاہیے؟ عموماً گھروں میں تو مٹی آج کل نظر ہی نہیں آتی ہے. دیکھیں مٹی جو ہے نا صاف مٹی ہونی چاہیے، جس طرح ہمارے دیہاتوں میں تو مسئلہ ہی نہیں ہے. تو اسی طرح
شہروں میں بھی کسی پارک سے یا کسی بھی جگہ سے مٹی جو ہے نا وہ صاف، یعنی یہ نہیں ہے کہ بازار کا کوڑا وہ اکٹھا کر لے یا بازار کی جو ہے نا وہ گندی مٹی اکٹھی کر لے، کسی پارک سے یا کسی بھی جگہ سے جو صاف مٹی ہے وہ لے لے، شاپر میں رکھ لے، کسی کپڑے کے اندر رکھ لے اس کو، تو اس سے جو ہے نا وہ تیمم کرنا چاہیے، یعنی صاف مٹی ہونی چاہیے۔ دیہاتوں میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ کسی بھی جو ہے نا کھیت سے لے لیں مٹی، بالکل تو بڑی آسانی کے ساتھ جو ہے نا وہ مل سکتی ہے۔ تو اس طرح شہروں میں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، کسی پارک وغیرہ سے یا پودے لگے ہوئے ہیں یا گھر میں کیاری بنی، صحیح بالکل وہاں سے تو تیمم کر سکتے ہیں۔